الحمد لله مبري عن فنتي كساب تتا تقريك كشاب التور كبلا شيخ الإسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر قادری صاحب کے صاحبزادے چھوٹے صاحبزادے جناب محترم حسین محی الدین قادری صاحب آج ہمارے درمیان تشریف فرما ہے. ہم آپ کو جاپان کے پہلے دورہ اور مرکز منہاج القرآن جاپان تشریف لانے پاس تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. ہماری خوش قسمتی کہ آج اس مرکز میں صاحبزادہ صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. بلا تمہید تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ تعالی صاحبزادہ صاحب کا بیان ہوگا. جیسا کہ آپ احباب کو معلوم ہے کہ صاحبزادہ صاحب جاپان میں پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں اور آپ ساؤتھ ایشیا کا 15 روزہ ایسٹ ایشیا کا پہلا دورہ فرما رہے ہیں. پہلے 5 یوم ہانگ کانگ میں اور اب دوسرے مرحلے میں کل قبلہ تشریف لائے نگویا میں. کل رات نگویا میں پہلا پروگرام تھا اور آج اس سلسلے میں آج یہاں مرکز منہاج القرآن میں دوسرا پروگرام ہے اور کل انشاءاللہ تعالی شام 6 بجے ٹوکیو کے اندر ایک عظیم الشان امن کانفرنس پیس کانفرنس ہوگی اور منڈے کے دن انشاءاللہ تعالی پریس کلب میں جاپانی میڈیا سے شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر قادری صاحب کے تاریخی فتوا کی تقریب کی رونمائی ہوگی. تو میں پروگرام تو الحمدللہ باقاعدہ شروع ہو چکا ہوا ہے لیکن صاحبزادہ صاحب کی مرکز تشریف آوری پہ میں این پی او منہاج القرآن انٹرنیشنل جاپان کے صدر جناب محمد صالح افغانی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور صاحبزادہ صاحب کو ان لوگوں کا گلدستہ پیش کریں. تمام آباد کی طرف سے جناب صالح محمد افغانی صاحب. میں تمام احباب سے گزارش کروں گا کہ ابھی کافی احباب باہر ہیں, جو باہر والے احباب ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ اندر تشریف لے آئیں اور جو درمیان میں خالی جگہ ہے تمام احباب سے گزارش ہے کہ وہ آگے آگے تشریف لے آئیں تاکہ پروگرام کے دوران خلل نہیں ہو. اور اب جاپان میں صاحبزادہ صاحب کو ویلکم کے لیے اے این پی کے صدر جناب محمد نعیم خان صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ بھی تشریف لائیں اور صاحبزادہ صاحب کو پھولوں کا گلدستہ پیش کریں. جناب محمد نعیم خان صاحب صدر اے این پی جاپان. جی میں حافظ یوکی مسجد کے امام حافظ محمد طاہر جمال صاحب اور میتو مسجد کے امام اور خطیب جناب فیض اللہ سعدی صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ بھی تشریف لائیں اور اپنے دست مبارک سے صاحبزادہ صاحب کو گلدستہ پیش فرمائیں.
इंतजामिया के साथियों से भी गुजारिश करूंगा कि जो साथी इस वक्त बाहर हैं वो भी अंदर तशरीफ ले आए ताकि साहब दादा साहब का ध्यान शुरू हो। और ध्यान से पहले गुजारिश करूंगा जनाब मोहम्मद जवेद सज्जन साहब से कि वो तशरीफ लाएं और बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया ने नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाएं। मोहम्मद जवेद सज्जन साहब सफर हो जाऊं।